ब्रदर, मैं कोशिश करता होता हूँ कि मैं कम बोलूँ। उसकी वजह ये है कि मेरी जो गुफ्तगू है ना, जो मेरी बातें हैं, वो बहुत सारे अहबाब को अच्छी नहीं लगती हैं। और फिर उर्फ़ आम में कहा ये जाता है कि बूढ़ा गालियाँ काटता है। आप 100% ठीक कह रहे हैं। मैं कहता जी, गूंगे, बहरे, नाबीना अफ़राद, माज़ूर अफ़राद, यतीम बच्चे, बेवा ख़वातीन, ये सब जाएँ कोर्ट में, सब जाएँ। और वहाँ जाके रोएँ, पीटें, फ़रियाद करें जज साहब के सामने। लेकिन मैं आपको तस्वीर का एक दूसरा रुख दिखाना चाहूँगा। हमारी नीचे से लेके ऊपर तक, इंतहाई माज़रत के साथ, अदलिया में जो केसेस की जो प्रोसीडिंग होती है, वो किस बुनियाद पे होती है? मैं हमेशा एक वर्ड यूज़ किया करता होता हूँ कि हमारी जो अदालतें हैं, उसके लिए मैं नहीं, ये दुनिया कहती है कि हमारी जो कोर्ट्स हैं, वो कोर्ट्स ऑफ लॉ हैं। यानी कि वो कानून के मुताबिक चलती हैं। जबकि बाहर की दुनिया में कोर्ट्स ऑफ जस्टिस होती हैं, इंसाफ देने वाली अदालतें होती हैं। यहाँ पे जितना मर्ज़ी रहम दिल से रहम दिल तरीन शख्स अगर कुर्सी इंसाफ पे बैठा हो, तो आप यूँ समझ लें कि उसके हाथ-पाँव बंधे हुए होते हैं। उसने सिर्फ़ कानून के ही उस आउटलाइन में रहते हुए, तमाम चीज़ों को देखते हुए कि कानून उसको क्या कहता है, दस्तूर उसको क्या कहता है, उसने उसके अंदर फ़ैसला देना है। क्या आपने नहीं देखा, जो मैं गुज़ारिश कर रहा हूँ कि सिविल कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे, कितने यतीम बच्चे, कितनी बेवा ख़वातीन, कितने माज़ूर अफ़राद, क्या उनके केसेस, क्या वो जाके जजेस के सामने नहीं रोते-धोते? उनकी तो प्रॉपर्टीज़ पे करोड़ों अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कब्ज़े हुए होते हैं, माफ़िया ने कब्ज़े किए होते हैं। लेकिन क्या जज साहब वहाँ खड़े पाँव पे किसी को इंसाफ़, किसी आज दिन तक किसी जज साहब ने दिलवाया है? अगर दिलवाया है तो ज़रा मेरे रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए कोई एक फ़ैसला ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अब आ जाते हैं कि नैब में, ये जितने मैंने गिनवाए हैं कि वो मज़दूर हैं, नाबीना अफ़राद हैं, वो गूंगे हैं, वो बहरे हैं, वो यतीम बच्चे हैं, वो बेवा ख़वातीन हैं। यहाँ पे ऑनरेबल जज साहब को भी पता होगा कि भई इसमें से किसी का 50,000 लगा होगा, किसी का लाख लाख रुपए लगा होगा, किसी का 10 लाख, किसी का 20 लाख, कुछ ऐसे भी होंगे कि जिनके करोड़ों में भी हैं। वो जहाँ इतने बड़े मेगा समझ लें कि करप्शन हुई होती है कि पता होता है कि भई ये मेरे सामने एक बेवा खातून है, यतीम बच्चे हैं, इनके घरों पे भी कब्ज़ा हो चुका है, इनकी जायदादों पे भी कब्ज़ा हो चुका है, लेकिन क्या उनको फौरी इंसाफ मिलता है? तो हाउ वी कैन एक्सपेक्ट, बात सिर्फ़ इतनी सी है कि अगर कोई शख्स केस को समझ के लड़े ना, समझ के लड़े, तो मैं कहता हूँ किसी गूंगे, बहरे, माज़ूर, यतीम, बेवा किसी की ज़रूरत ही नहीं है भाई। वो बंदा भी वहाँ खड़ा हो जाए ना कि जिसके वालिदैन ज़िंदा हैं, यतीम नहीं है, जिसका शौहर ज़िंदा है, बेवा नहीं है। जो शख्स अपने पाँव पे खड़ा होना जानता है, जो विद लॉजिक, कोर्ट ने लॉजिक सुननी है एज़ पर लॉ, कानून की उस आउटलाइन में रहते हुए। और ये लॉजिक कौन देगा, ये आर्गुमेंट्स कौन करेगा? सिर्फ़ और सिर्फ़ वुकला कर सकते हैं, ना मैं जाके वहाँ पे कर सकता हूँ, ना आप कर सकते हैं, ना कोई और कर सकता है। मैं कहता हूँ जी वहाँ जाके कोर्ट के अंदर 100 बंदा जाके अपनी तकरीर करके आ जाएगा। बता दीजिएगा ऑर्डर शीट पे अगर कोई एक जज साहब भी ऑर्डर शीट के अंदर मेंशन कर दें कि जी फलां साहब ने ये तकरीर की थी, फलां ने ये फरियाद की थी, फलां ने ये बात की थी। नहीं होता। होना वो है जो वकला ने करना है। और उसके लिए बहरहाल एक अच्छी टीम की ज़रूरत है, वकला की, जो एज़ पर रिक्वायरमेंट वाक़ई फिर जिसे कहते हैं ना केस को फ़ाइट करने का तरीका, वो उसको फ़ाइट करे, तब तो जाके कोई रिज़ल्ट होगा।
اگر ایک فارمل ٹیم ہے وہاں پہ صرف دکھاوے کے لیے کہ جی ہم نے تو وکیل بھی کھڑے کر دیے ہیں، تو انتہائی معذرت کے ساتھ پھر یہ کوئی گیم تو ضرور ہو سکتی ہے، اس کا فائدہ کچھ نہیں ہو سکتا. تو یہ میری سوچ ہے. باقی بالکل آپ جانا چاہتے ہیں یا جتنے باقی احباب جانا چاہتے ہیں تو ان کو ضرور جانا چاہیے. جائیں ذرا اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آئے کہ وہاں پہ انفیکٹ ہوتا کیا ہے نا. پاسٹ میں تو چلو جی راجہ ریاض جو تھا وہ شاید چیف جسٹس لگا ہوا تھا تو وہ ڈیٹ پہ ڈیٹ دیتا رہا. تو اب تو چیف جسٹس چینج ہو چکے ہیں، اب تو نئے آ چکے ہیں، اب تو کمانڈ کی نہیں اور لوگوں کے پاس ہے. تو جائیں ذرا دیکھ کے آئیں کہ وہ کس طریقے سے ڈیٹس لیتے ہیں. نہ تو میں نجومی ہوں، نہ میں اس طریقے سے ان کانٹیکٹ ہوں ان تمام احباب سے جو نیب یا نیب کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں، اور ان کا کیا پلان ہے، کیا ان کی سچویشن ہے، مجھے نہیں ہے پتا. میں بھی صرف جو گروپوں میں جو سننے کو ملتا ہے، ویری ڈیڈ آنیسٹلی آئی ایم ٹیلنگ یو، میرے پاس بھی جسٹ صرف وہ انفارمیشن ہوتی، باقی مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. لیکن یس اس چیز کے چانسز ہیں کہ جس طریقے سے گروپوں میں ایک ایکٹیویٹی چل رہی ہے، جس طریقے سے جاوید بھائی نے لوگوں سے کہا ہے، جس طریقے سے پرٹیکولرلی میڈم اسما ٹرائی کر رہی ہیں، انہوں نے پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو بھی اپیل کی ہے. تو اگر تو ان کی فالوئنگ ہے، لوگ ان کے پیچھے چلتے ہیں، تو پھر ہاں یس ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ 2 سے 3 ہزار بندہ ممکنہ طور پہ وہ 15 تاریخ کو نیب کورٹ میں موجود ہوگا. اور یہ اس طرح کی چونکہ اپیلیں پہلے بھی ہوئیں اور اعلانات تو خیر پہلے بھی ہوئے کہ جی ہم پریس کانفرنس بھی کریں گے اور سارا کچھ کریں گے، تو میڈیا بھی آئے گا. لیٹ سی، اب آ گئی ہے نا 15، تو تھوڑا سا صبر کر لیں، وہ سارا کچھ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. اور مجھے نہیں آئیڈیا کہ کون آ رہا ہے، کون نہیں آ رہا ہے، کون کہاں سے آ رہا ہے. صرف گروپوں کی حد سے ہاں یہ میں ضرور کہوں گا کہ جس طریقے کی کمپین ہے اس دفعہ ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اگر یہ سارے گروپوں کے چیمپئن نہیں ہیں تو پھر نہ کرتے ہو میرا خیال یہ ہے 2 سے 3 ہزار بندہ جو ہے وہ بڑے آرام سے وہاں پہ اکٹھا ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے پیش گوئی جو ہے نا وہ نہیں ہو سکتی. اس حوالے سے اگر آپ نے رابطہ کرنا ہے تو پھر شیخ رشید صاحب سے رابطہ کر لیں، وہ بڑی پیش گوئیاں کرتے ہوتے ہیں، وہ شاید آپ کو کوئی اس حوالے سے کوئی پیش گوئی کر سکے. یہ جو خبر تھی کہ گزشتہ شام جو ہے وہ کراچی سے فلائی کرنا ہے صاحب بھائی نے، اور اسلام آباد میریٹ میں یا کسی بھی جگہ انہوں نے سٹے کرنا ہے، یہ خبر میڈم اسما نے دی تھی، میں نے نہیں دی تھی. اب انہوں نے کراچی سے فلائی کیا نہیں کیا، وہ میریٹ اسلام آباد میں ہے یا کہیں اور ہے، یا جو بھی صورتحال ہے، اس حوالے سے جو بھی آپ کو انفارمیشن دے سکتی ہیں وہ میڈم اسما دے سکتی ہیں. میرے پاس ایز سچ کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے. اینڈ بلیو می اگر میرے پاس انفارمیشن ہوتی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا. ہاں یہ میں ضرور کہوں گا کہ ڈیٹ بہت امپورٹنٹ ہے. میڈم اسما کے ہی بقول، چونکہ لاسٹ ٹائم وہ کورٹ کے اندر موجود تھی اور باقی بھی جو ہے باپ کورٹ کے اندر موجود تھے، تو شاید اگر اس دفعہ سیف بھائی جو ہے وہ کورٹ میں اپیئر نہ ہوئے، وہ کیا بلکہ باقی سارے لوگ بھی جو بھی اگر اپیئر نہ ہوا تو ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری ہو سکتے ہیں. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے، سمجھ لیں کہ ان تمام احباب کے لیے جو کہ اس وقت کیس لڑ رہے ہیں، جنہوں نے اپنے وکلا ہائر کیے ہوئے ہیں، کہ اگر میدان صاف ہوا، سیف الرحمان نیازی وہاں پہ موجود نہ ہوا، فرض کر لیتے ہیں نا، میں ایک مفروضے پہ بات کر رہا ہوں. ویسے تو جس طریقے سے میڈم اسما نے کہا تو انہوں نے ویسے نہیں کہا ہوگا، یقیناً ان کو کہیں نہ کہیں سے کوئی کنفرمیشن ملی ہوگی. ممکنہ طور پہ وہ ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوں اس ٹائم سیف صاحب. لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں، اگر سیف صاحب نہ ہوئے اور
ان کی غیر موجودگی میں بھی اگر یہ جو احباب کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، ان کے وکلاء اگر ان کے وارنٹ گرفتاری ایشو کرانے میں ناکام رہے تو پھر یہ ایک نئی بحث سٹارٹ ہو جائے گی کہ ویئر دے آر اسٹینڈنگ اینڈ ویئر سیف الرحمان نیازی از اسٹینڈنگ. وہ جو میں بات کہتا ہوتا ہوں کہ بڑا پہلوان کون ہے تو چھوٹا پہلوان کون ہے، اب ہر آنے والی ڈیٹ جو ہے وہ ایک ٹیسٹ کیس ہوگا. تو باقی اس کے بارے میں وہ کہاں ہیں، انہوں نے ٹریول کیا کراچی سے، وہ اسلام آباد پہنچے، وہ نہیں پہنچے، اس حوالے سے آپ میڈم اسما سے رابطہ کریں. بہت شکریہ.